आप सब पर सलामती हो। मैं यासिर रशीद हूं और आप मेरा वीलॉग देख रहे हैं। राहत इंदौरी साहब का लिखा हुआ है कि लगेगी आग तो आएंगे घर कई सदमे, यहाँ पे सिर्फ हमारा मकान थोड़ी है। जो आज साहिबे मसनद हैं कल नहीं होंगे, किराएदार हैं जाती मकान थोड़ी है। हमारे मुंह से जो निकले वही सदाकत है, हमारे मुंह में तुम्हारी जबान थोड़ी है। नाजरीन, मैं हूं यासिर रशीद और आप मेरा वीलॉग देख रहे हैं। नाजरीन, हुकूमत बनी और हुकूमत बनते ही जो चीजें मंजर आम पे आ रही हैं वो निजकारी है। निजकारी का प्लान जो है ये स्पेशल इन्वेस्टमेंट फैसिलिटेशन काउंसिल की तरफ से था, यानी सिफ्स की तरफ से, जो पीडीएम की हुकूमत के अंदर ही बनी। और पीडीएम की हुकूमत में जब बनी तो इसमें आर्मी चीफ को भी मेंबर रखा गया। अब सिफ्स के जरिए इन्होंने इन्वेस्टमेंट लेके आना थी। बैरून मुल्क गए, बातचीत की। उस वक्त के वजीर आजम, जो मौजूदा वजीर आजम भी हैं, उन्होंने बेशुमार ममालिक में जाके इन्वेस्टमेंट के हवाले से बातें की। टर्की में जब उन्होंने बात की तो उन्होंने ये कहा कि पहले जो हमारी इन्वेस्टमेंट है आप उसका तो पे बैक कर दें। पहले जो हमने इन्वेस्टमेंट की, आपके वहां पे लोग जो हैं वो हमसे किकबैक्स वसूल करते हैं। आपके मुल्क के अंदर एतदाल नहीं है और आपकी स्टॉक एक्सचेंज का मालूम नहीं पड़ता कि कब उसमें उतार देखने में आए, कब चढ़ाव देखने में आए और कब क्रैश कर जाए। तो इस वजह से आप पहले अपने हाल को ठीक करें, फिर मुस्तकबिल की बात कर लेते हैं। तो इस तरह की बातें उस वक्त होती रहीं, लेकिन निजकारी ना हो सकी। अब निजकारी में ऑप्शंस क्या क्या थे, किन किन चीजों की निजकारी होगी? निजकारी में वो इदारे थे जिन इदारों को साल हर साल सफेद हाथी के तौर पर सिर्फ पाला जाता है और वो कोई आउटकम नहीं दे पा रहे। जिस तरीके से पाकिस्तान स्टील मिल थी, वो आउटकम कोई नहीं दे रही। उसके मुलाजमीन को अभी भी तनख्वाहें जा रही हैं। कुछ मुलाजमीन गोल्डन हैंडशेक करके वो रुखसत हो गए हुए हैं, लेकिन बेशुमार जो मुलाजमीन हैं उनको तो तनख्वाहें अब भी जाती हैं और ये सरकारी खजाने के ऊपर बोझ पड़ता है और सरकारी खजाने को ये बर्दाश्त करना पड़ता है। उसके अलावा पाकिस्तान रेलवे एक वक्त के अंदर कि जब ख्वाजा साद रफीक साहब ने इसको चलाया था और इसकी जो तबाहाली थी उसका इख्तिताम हुआ था, और फिर ख्वाजा साद रफीक साहब के बाद पीटीआई की जो हुकूमत आई तो खुदा का शुक्र कि उसका तसलसल कुछ बरकरार रहा। लेकिन फिर एक वक्त आया कि वो फिर से खसारे में जाना शुरू हो गई। अब ख्वाजा साद रफीक साहब के दौर में कुछ ट्रेन्स ऐसी थीं जिनको पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के तौर पे चलाया जा रहा था। जिस तरीके से शालीमार एक्सप्रेस वो जो लाहौर से कराची जाती है रात के वक्त, तो उसे पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के तौर पे चलाया जाता है। तो जो गवर्नमेंट वाली थी उसके निस्बत पब्लिक प्राइवेट वाली वो ज्यादा सूट करती थी और उधर आसाइशें कुछ ज्यादा थी। अब उसी को मॉडल बना के दीगर इदारों के अंदर पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप कुछ इदारों में और कुछ इदारों को बिल्कुल फरोख्त कर देना, या अगर निजकारी के दौरान वो कोई ऐसा सरमायाकार, कोई ऐसा इन्वेस्टर अगर मिल जाता है जो उसको चला पाए, तो जमीन इनकी, तमाम चीजें इनकी, वो उसको चला ले। यानी हुकूमत के अंदर ये सकत नहीं है कि वो उसको चला सके। ठीक है, मॉडल बाहर कुछ और होते हैं। बाहर के ममालिक में कभी भी इस सतह के ऊपर जमीनी कंट्रोल जो है वो हुकूमत नहीं रखती कि इतनी इतनी जमीनों को बाय करके रख लिया जाए, ऑक्युपाई करें और फिर वहां पे अपना निजाम चलाएं और हुकूमत के तहत चलाएं। हुकूमत सिर्फ टैक्सेस पे चलती है, लेकिन हमने चलाया, अब हमने पाला भी है, वो पेट काट के पाला है। अब आपने ये देखना है कि जब इलेक्शन का वक्त आया तो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून जो थी उसके मंशूर में निजकारी शामिल थी। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो थी उसके मंशूर में निजकारी शामिल नहीं थी। उनका ये मानना है कि जब इतनी बड़ी तादाद के अंदर हमारे पास जमीन मौजूद है, सबसे ज्यादा जमीन का मसला होता है कि आपने किसी भी चीज को शुरू करना है तो उसके लिए जमीन को ऑक्युपाई करना पड़ता है, फिर जमीन आपको लीज पे लेना पड़ती है या उसके पैसे अदा करना पड़ते हैं, या फिर रेंट आउट भी अगर आप जगह ले लें तो उसका भी खर्चा बेयर करना पड़ता है। तो ये जमीनें तो हैं हमारे पास, तो मशीनरी सिर्फ नहीं लेके आनी है, रीवैम्प ही उसे करना है तो वो हम कर लेंगे। पीपल्स पार्टी का मंशूर ये था। लेकिन अब आते ही दोनों के मंशूर साइड पे, इन लोगों के मंशूर नहीं चलेंगे, सियासी तौर पे इनकी नहीं चलेगी।
اب یہ حیثیت ہے سیاسی لوگوں کی، یہ جو خود کو کہتے ہیں کہ میں وزیر اعظم ہوں اور میں اس مسند پہ ہوں، یعنی اتنی حیثیت یہ پیدا نہیں کر پائے۔ وہ حیثیت کیسے ہوتی ہے؟ وہ حیثیت اسی طریقے سے ہوتی ہے کہ جب آپ عوام کے ووٹوں سے آئے ہوں، وہ حیثیت تبھی ہوتی ہے جب عوام کی ترجمانی آپ کر رہے ہوں، وہ حیثیت تبھی ہوتی ہے جب عوام کا حوصلہ آپ کے ساتھ ہو، لیکن جب نہیں ہوتا تو پھر اپنی باتیں کس حد تک منوائی جا سکتی ہیں؟ پہلی بات اسحاق ڈار صاحب کے اوپر آئی کہ اسحاق ڈار صاحب جو ہیں وہ اس طریقے سے پرفارم نہیں کر پائے کہ جو ایک وقت میں ڈالرز باہر سے آیا کرتے تھے اور ڈالر مارکیٹ میں پھونک کے آپ کسی حد تک سٹیبل کر لیتے تھے حکومت کو اور جو ڈالر کی قیمت کو، لیکن اب وہ صورتحال نہیں ہے۔ اب تو 3 4 4 5 5 6 ارب ڈالر کے لیے ہمیں منتیں کرنا پڑتی ہیں اور اس کے لیے ہمیں گارنٹیز دینا پڑتی ہیں، اور گارنٹیز کے ساتھ ساتھ ہمیں سبسڈی کو ختم کرنا پڑتا ہے۔ تو اب وہ حالات نہیں ہیں۔ تو ڈار صاحب جو ہیں وہ ان کا جو فیم ہے وہ ختم ہو چکا ہے، اور ڈار تھیوری اب کام نہیں کرے گی، تو اس لیے نام چینج کر لیں۔ تو محمد اورنگزیب صاحب کا نام آیا جو حبیب بینک لمیٹڈ کے پریزیڈنٹ ہیں، ان کا نام جب سامنے آیا تو پھر کہا یہ جاتا ہے کہ میاں نواز شریف صاحب نے انٹروین کیا ہے اور انہوں نے کہا ہے کہ ڈار صاحب کو خارجہ کی بجائے خزانہ ہی دینا چاہیے، ڈار صاحب بہتر چلا سکتے ہیں۔ لیکن اب دیکھیے کہ اس پہ کیا ہوتا ہے، دونوں پارٹیز کا کلیش ہے نجکاری کے اوپر۔ اب یہاں پہ بات تیسری یہ بھی ہے کچھ بیچنے کی، جس طرح روز پیلٹ ہوٹل تھا تو اس ہوٹل کو بیچنے کے حوالے سے باتیں ہو رہی تھیں، لیکن پھر فیصلہ یہ ہوا کہ نہیں بیچا جائے گا۔ جب اسے نہیں بیچنے کا فیصلہ ہوا تو پھر پاکستان کے اندر یہ جو ادارے ہیں، پاکستان ریلوے ہے، پاکستان سٹیل مل ہے، پاکستان ایئر لائن ہے، واپڈا کی ڈسکوز ہیں، جو خسارے کے اندر چلتے ہیں، تو پھر اس کو منافع بخش کس حد تک بنایا جائے گا۔ اب اس میں یہ دیکھنا ہے کہ کتنے % گورنمنٹ رکھے گی، لیکن یہاں پہ وارے نیارے ہوں گے ان لوگوں کے جو ٹھیکوں میں اس کا ٹھیکہ اٹھائیں گے، جو بولیوں میں نجکاری حاصل کریں گے۔ اب وہاں پہ فرنٹ مینز جو ہیں وہ کامیاب ہوں گے۔ تو بیک اینڈ پہ دیکھیے گا کہ کون کون سی شخصیات ہوں گی۔ دوسری بات یہ، ہمیں ماضی کے اندر بہت سے کیسز میں بہت سے لوگوں کو اشتہاری ہونا بھی دیکھنا پڑا، بہت سے لوگوں کے گھروں کے باہر اشتہارات لگے بھی دیکھے کہ جائیداد قرق کی جا رہی ہے، اس کی نیلامی ہوگی، یہ کیس میں سزا یافتہ ہے تو یہ سے 10 سال کی قید ہو گئی، اس نے ملکی خزانے کو اربوں ڈالر کا نقصان پہنچایا ہے، اربوں ڈالرز کا پہنچایا گیا ہے، اربوں ڈالرز کا نقصان پہنچایا ہے، یہ قصوروار ہے۔ جس میں مختلف کیسز ہیں، ایون فیلڈ کے کیس آپ دیکھ لیں، آپ جعلی بینک اکاؤنٹس کے کیس دیکھ لیں، آپ اسحاق ڈار صاحب والے دیکھ لیں، منی لانڈرنگ، بے شمار کیسز تھے، ساری شخصیات تھیں۔ میاں شہباز شریف صاحب، ایک وہ وقت تھا کہ میاں شہباز شریف صاحب کے گھر چھاپا مارا گیا تو میاں شہباز شریف صاحب دیوار پھلانگ کے بھاگ نکلے۔ میاں نواز شریف صاحب سزا یافتہ رہے، آصف علی زرداری صاحب کے اوپر کیسز تھے، شرجیل انعام میمن صاحب کے اوپر کیسز تھے، اسحاق ڈار صاحب، رانا ثناء اللہ، کون کون سے ایسے افراد ہیں کہ جو آپ کو مین سٹریم میں ادھر دکھائی دیں پیپلز پارٹی یا پی ایم ایل این میں اور ان کے اوپر کوئی مقدمہ نہ ہوا۔ مقدمات ہوئے، لیکن رفتہ رفتہ سارے مقدمات ختم ہو گئے، ان کی حکومت آئی اور مقدمات ختم ہو گئے۔ اب حسن اور حسین نواز نے بھی ضمانت کے لیے اپلائی کر دیا اور ان کی ضمانت بھی ہو جائے گی، اس میں کوئی ہے ہی نہیں کہ ضمانت کے اندر کوئی رکاوٹ ہو۔ لیکن عوام کو یہ بتائیے، عوام کو چلیں اتنا حوصلہ دے دیجئے کہ آج اگر عدالت کے اندر آپ پہ کیس ہوا ہے تو ٹینشن نہیں لینے کا، 2-3 سالوں میں یہ کیس ختم ہو جائے گا۔ عوام کو بتا دینا، یعنی عوام جو ہے یہ گائے چور، یہ اس طرح کی چھوٹی موٹی چوریاں کرنے والے، ان کے اوپر جو سزائیں ہوتی ہیں وہ معطل نہیں ہوتی، انہیں ضمانتیں نہیں ملتی، انہیں اپنی قید کاٹنا پڑتی ہے۔ تو ان تک یا پھر پیغام یہ پہنچا دیں کہ اگر تم کوئی گناہ کرنا چاہتے ہو، کوئی جرم کرنا چاہتے ہو، تو پھر تمہیں سیاستدان بننا پڑے گا، اور سیاستدان بن کے ہر اس پارٹی میں جانا پڑے گا جو مسند اقتدار کے حصول میں سب سے آگے ہو۔ اس پارٹی کے ساتھ رہو گے تو پھر جتنے بھی کیسز بن رہے ہیں نا، 2-3 سال ہی ان کی مدت ہوگی اور کیس ختم ہو جائیں گے۔ ہمیں یہ بھی بتا دیں کہ یہ جو اب کیسز ہو رہے ہیں، جو آپ نے جس میں سزائیں سنا دی ہوئی ہیں، یہ عدالتوں سے درخواست ہے کہ جو سزائیں سنا دی ہوئی ہیں یہ بھی بتا دیں کہ مستقبل قریب میں یہ سزائیں ختم تو نہیں ہو جائیں گی۔ خان صاحب کو جو سزائیں سنائی ہوئی ہیں، پرویز الہی صاحب کو، شاہ محمود قریشی صاحب کو، یہ دیگر افراد کو جو سزائیں سنائی جا رہی ہیں، مستقبل قریب میں کالعدم تو نہیں ہو جائیں گی، اور اگر کالعدم ہوں گی تو پھر آپ کے کردار پہ سوال اٹھیں گے،
تو وہ بتا دیں کہ کردار کیا ہر وقت میں صرف اتنی دیر کا ہوتا ہے جتنی دیر پہ مسند پہ بیٹھے ہوئے ہوں، اور اس کے بعد تبدیل ہو جاتا ہے. یا اگر وہ کالعدم نہیں ہوں گی تو پھر یہ بتا دیں کہ آپ کے پچھلے جو ہیں، جو ریٹائرڈ ہو گئے، وہ جو سزائیں سنا کے گئے تھے ان کی کالعدم آپ کے دور میں، اور آپ کی اگلے دور میں کالعدم ہو جائیں گی. یعنی یہ ہے کہ جو جج جب تک ہے، جو پروسیکیوشن جب تک ہے، وہ اتنے وقت تک ہی ہے. جب وہ گئی تو اس کے سارے احکامات بھی گئے. اس طریقے سے آئین پاکستان مقدم نہیں ہو سکتا. لے آئیے جن کو لے کے آنا ہے، ایک وہ وقت آئے گا جب یہاں سے سارے پھر باہر بھاگ رہے ہوں گے. لیکن یہ جو لوگ مٹی سے جڑے ہوئے ہیں، جو یہیں مرنا، یہیں جینا چاہتے ہیں، جو اپنی نسلوں کو یہیں آباد ہوتا دیکھنا چاہتے ہیں، ان کے لیے تو کچھ سامان کیجئے، ان کے لیے تو کچھ حوصلہ پیدا کیجئے. مجھے دیجئے اجازت. اللہ نگہبان.